সঙ্গের মজায় যখন ঝুমকার গরম আয়া Sudan, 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 Sud
اس سے اچھی اور کیا خواہش ہو سکتی ہے. اللہ کرے کہ یہ قبول ہو جائے ہمارے حق میں. اور صاحب آپ بار بار مدینہ پاک جاتے ہیں, بار بار جائیں, اللہ کریم سب کو بار بار مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرمائے. یہ دیکھیے کہ آنکھ گوروز کی جانب جبیں